السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد۔ معزز محترم ناظرین و سامعین، آج کے درس کے لیے میں نے ایک سوال کا انتخاب کیا ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ ہم صرف 20 سیکنڈ کے اندر 10 لاکھ نیکیاں کیسے کمائیں۔ اس سوال کے جواب میں عرض یہ ہے کہ اگر ہمیں سے کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ صرف 20 سیکنڈ کے اندر 10 لاکھ نیکیاں اپنے نام اعمال میں درج کرا لے، تو اسے چاہیے کہ جب بھی وہ بازار میں داخل ہو تو یہ دعا پڑھ لیا کرے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد، یحیی ویمیت وہو حی لا یموت، بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کی فضیلت بیان فرمائی ہے کہ جو کوئی شخص بھی بازار میں داخل ہوتے وقت یہ دعا پڑھے گا، اللہ تعالی اس کے نام اعمال میں 10 لاکھ نیکیاں لکھ دے گا، اس کے 10 لاکھ گناہوں کو مٹا دے گا، اور اس کے 10 لاکھ درجے بلند فرما دے گا۔ یہ روایت سنن ترمذی کے اندر 3428 نمبر پہ موجود ہے۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم جب بھی بازار میں داخل ہوں تو ہمیں یہ دعا پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔